بسم الله الرحمن الرحيم يا كاشف الكرب وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق اخيك الحسين عليه السلام يا ابو الفضل العباس ادركني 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 ولا تغلقني في سبيل الله میرا اللہ حسن کا محمد و اہل بیت محمد میرا نہایت ہی پیارے بھائیجان سید مرید عباس قادری شاہ صاحب تائے پرخلوص جشن دوار اس اپنی بارگاہ اس قبول فرمائے بھائیجان دے والد محترم سید ریاض حسین شاہ صاحب مالک صحت اور تندرستی عطا فرمائے انہاں دے جتنے بزرگ اس دنیا تو چلے گئے ہیں اس خاندان دے مالک تمام دے درجات بلند فرمائے بھائیجان دی مالک توفیق تے خیر اچ اضافہ جشن دے صدقہ جشن دے وارث صدقہ جتھے صاحب بیٹھے تہاڈے جملا پر مومن دے مولا درجات بلا لائے آمین جشن دے صدقہ جشن دے وارث صدقہ مالک جڑیاں نیک دعاواں اس عظیم بارگاہ اس تسی لے کے بیٹھے ہو انہاں دعاواں نوں مالک مستجاب فرماوے لائے آمین سرکار شہزادہ امیر قاسم پاک مولا دی پاک نالائن دا صدقہ جڑے مومن بیمار ہیں شفائے کلی عطا اس پاک شہزادے دی آمد دا صدقہ ظہور دا صدقہ نزول دا صدقہ مالک جڑے مومن مکروہ ہیں انہاں دے قرضے گئے بے چودا جڑے کسی بھی پریشانی وچ مبتلا ہیں مالک اس پاک شہزادے دے نزول دا صدقہ پریشانی دور فرما ساڈی نوکری میرے تو پہلے قبلا صاحب دا خطاب انہوں تو پہلے جنہیں صاحبان ڈیوٹی پیش کی تھی تمام دی نوکری جشن دا وارث سرکار شہزادہ امیر قاسم پاک اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے تو دعاواں دی قبولیت واسطے جشن دی قبولیت واسطے اور بارہ بادشاہ دی آمد و سلامتی واسطے مل کے باواز بلند صلوات صاحبان تشریف فرماؤ کثیر تعداد اچ موجود ہو صلوات پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے باواز بلند صلوات پڑھو اللہم صلی اللہ محمد چھویں معصوم دا فرمان ہے جڑا بندہ ساڈی ذات تے خوش ہو کے درود پڑھدا ہے اودے رزق وچ کمی نہیں آ سکدی مل کے باواز بلند صلوات اللہم صلی اللہ جو اہل بیت سے رنجش کی بھول کرتا ہے لاکھ سجدے کرے سب فضول کرتا ہے اور جو آل محمد پہ بھیجتا ہے درود خدا اسی کی عبادت قبول کرتا ہے خشوع خضوع نعت مل کے صلوات باوا دے بلند تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ ولایت علی ولی اللہ نعرہ حیدری حسینیت زندہ باد یزیدیت زندہ باد اہل بیت دشمن تے لعنت بے شمار دو جہاں دی سین دے دشمن تے لعنت بے شمار پاک سیدہ دے دشمن تے لعنت بے شمار صلوات پا جماعت سارے حضران مل کے اللہ ایک صلوات اور پڑھو مل کے باو اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله
پنج شعبان یوم بنائے توحید، سات شعبان یوم سخائے توحید، چڑھ دے بچ یارہ شعبان اگے ہڑی اعلان ہویا، گیارہ شعبان یوم عنائے توحید، بسم اللہ کا بسم اللہ کا، اور پندرہ شعبان یوم برائے توحید. تو میں اس بادشاہ دے حوالے نال رمضان میں جو اترا ہے ثابت ہے وہ قرآن، رمضان میں جو اترا ہے ثابت ہے وہ قرآن، اس ایک حقیقت کو جہاں توڑ رہا ہے. شعبان میں جو اترے ہیں قرآن مقدس ہر ایک یزدان کی زبان بول رہا ہے. آباد رہو، زندہ اور سلامت رہو. چلو، محمد کے علی گھر میں حسین کتنا نظارہ ہے، محمد کے حسین گھر میں حسین کتنا نظارہ ہے. پھر سنو، محمد کے علی گھر میں حسین کتنا نظارہ ہے، طواف حق میں ہے کعبہ جھکا ہر ایک ستارہ ہے. آج دہاں طواف حق میں ہے کعبہ جھکا ہر ایک ستارہ ہے، ہے استقبال کی خاطر مکی وحدت کے خطے کے، ہے استقبال کی خاطر مکی وحدت کے خطے کے، خدا نے صحن عصمت میں سخی قاسم اتارا ہے. بسم اللہ کرم، جن کے ناراض ہو میں ایڈا سنا تو سا استقبال کیتے ہیں. میں تھوڑا جا اس بات سے تعارف کرامن لگا. شہزادہ قاسم یہ تب یہ جناب دی سات شعبان سے بول دو مالک ملک عدن، جنہیں لفظوں نے خریدار بیٹھا سکون پنج تن. کون ہے شہزادہ قاسم؟ سکون پنج تن ہادی ارض و سما، ہادی ارض و سما والی دارائن، عظمت حرمین تاجدار سکلین، فاتح کربلا سخی الاسخیا واجب الوجود واصف وصف الہیہ. جملہ جناب کے حوالے پہ کرنا نہیں تھا کہ نو بیٹھے سات شعبان سرکار شہزادہ قاسم اپنی مرضی نال عالم نور چھوڑ کے عالم ظہور وچ نازل تھے. اپنی مرضی نال عالم نور چھوڑ کے عالم ظہور وچ تواڈا تے میرا بادشاہ بولو نازل تھے. چلو ایڈا سونا استقبال کیتے ہیں. جملہ ایک جناب کے حوالے بھائی نے کرن لگا کہ جدھر نینو نقش ویکھ کے ایڈے خوبصورت سرکار علی قاسم، جدھر نینو نقش ویکھ کے دو جہانا دا بادشاہ، جدھر نینو نقش ویکھ کے دو جہانا دا بادشاہ اپنی زبانے بے زبانی وچ اپنے ایک صفاتی نام المتکبر دی بارہا تسبیح کرے، اس پہ کرے شرم و حیا سخی قاسم آزے. شہزادہ ابیر قاسم آزے. چلو تھوڑے جی مندر لگے بدھاما میار سماد پسندیز بلد کرو. ایک جملہ جناب کے حوالے پہ کرتا کہ جس بادشاہ نے ہتھاں دیاں نکیراں دیکھ کے اللہ قرآن دیا دیرا اور زبران ترتیب دے بے وحی لغت خدا اس بادشاہ موسیٰ کی کار سے واضح سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. قصیدہ پڑھوں آؤ بھائی جس نے مقام میں بیٹھے ہو، تطہیر کو شعبان میں تسکین مل گئی، تطہیر کو شعبان میں تسکین مل گئی، بخت
تقسیم ہونے لگے ہر خاص و عام کے بخت تقسیم ہونے لگے ہر خاص و عام کے قبلہ بازار مصر گر گیا یوسف کے ساتھ ساتھ ہر دماغ پر چلتے ہیں سخی قاسم کے نام کے آئے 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 ایک نعرے نیچا لاؤے نا جناب جناب نے تیار کیتے تو بانیاں نے حکم دی تعمیل کریں گے وہ ایک قصیدہ ہے جنہا میں پورے ملک اچھ پڑے اس نے ابتدا پہ کرنا ایک سلوات با جماعت سارے پڑھ رہے ہیں اللہ دنیا جنگلیں چھ پہاڑیں چھ بیابانیں چھ دریاواں دے کنارے اللہ تلاش بھی کر دی تے میں بھی ایک شارٹ کٹ لے کے آئے جو اللہ ملنا تو ملنا کی اللہ اللہ کرتے کرتے وہ نظر آیا مجھے وہ میں جب میں گم ہوا تو نظر آیا مجھے اللہ ملنا ملنا تو ملنا کی میں ایک صلوات پڑھو تو میں جناب میں کسی بات اللہ Yeah.
ہوویں وسیلہ فاطمہ ہوویں اگلا کافی ہے او جناب حوالے فکر نہ کائنات کے پاسے میرا کافی ہے تو فاس سمجھ کے نہ لے جانا اونوں کوئی ڈر وسیلہ فاطمہ ہوئے نواب کربلا ہوئے مولا نصیب ملک بھیڑ دعا ہوئی اس وسیلے کی جتنے صاحبان تشریف فرماؤ جا کافی کے آ رہے ہیں پوری توجہ کرنی ہے گھر کے پیادہ او دے ہر ایک مومن ساری زندگی
نہ در منگتا ہے نہ دولت منگتا ہے ایک حسرت ہے سارے ذکر مالی کرانا گا کیڑی شاید منگتا ہے پوری توجہ کرنی ہے پوری توجہ کرنی ہے گھر کیڑی پیار گا اکو حسرت میرا دل ہے یہ حلالی ماما دے پتر میں اس بچے سے مجھے بلکہ اس بچے دی والدہ بنا خراج کی تک پیش کرو بچپن میں بھی رکھتا ہے سماعت کی بلندی بولو تے صحیح آس بولو تے صحیح چار دن اقراض کر کے تھوڑی زیادتا واسطے آیا بچپن میں بھی رکھتا ہے سماعت کی بلندی ماں جس کو سناتی ہے الانہار کی باتیں سب تو پہلا سال ادھر شروع ہوئی ادھر سنا ماحول ہے تو میرا دل ہے کہ میں جناب میں قصیدہ سنا ولی ہند خواجہ معین الدین چشتی کاظمی سید مرید آئے سرکار یہ وہ بادشاہ جس نے 90 لاکھ ہندو نو کلمہ پڑھایا آ کے دن بادشاہ آج صرف اور صرف سانو حسین چھوڑاؤ تو جو ہے سال فقیر قلم چاہیے فقیر فارسی چ لکھے ہے شاہ استاد حسین بادشاہ استاد حسین فقیر فارسی چ لکھے ہے تسا مسکینا دا ترجمہ پنجابی چ کیتا ہے طبیعت ہوے سارے دی سنا لو جی مل کے نامے دی گونج ہوے تے قصیدہ شروع مولا حسین تم تم حسین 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 م
مسکرا کے تواڈے تے میرے کریم امام نواب کربلا وارث کربلا جڑا ارشاد تھکائے لوہ کا لب میرے کول ہے لکھا میں کنے اج بول ہے لوہ کا لب میرے کول ہے لکھا میں کنے اج بول ہے میریاں گلا رب من دا سن لب کردا جنت ماحول ہے تو ایک میرا بڑا مشہور و معروف قصیدہ ہے یہ بھی بڑا وائرل ہوا ہے اونوں کون بچاوے جا اونوں بابا جی کون بچاوے بڑے بڑے مطلب سادہ سادہ لفظ ہے کوئی اوکھا لفظ نہیں جی سمجھ جا پیر اس کو بڑا پیر اس کو بڑا جیہڑے مچھیاں دا دردی جبریل ہو گئے جنہیں نفسد خلیدار بیٹھے ہو پیر اس کو بڑا جنہیں بچے اندر دردی بولو گی جبریل ہوئے انہوں نہ بڑا جنہ جان دیا بچے اندر سیکل ہی لائے دیا بولو تے سیکل ہاں میں نشاندی میں کرنی ہے اگو انشاء انشاء انہوں کون بچا رہے سلوات ایک بڑا اللہ سادی نہیں پڑھنی میں جناب دے دلاں تے نقش کر دی تے دعا چاہیے تواڈی کول جڑا جشن منان بھی آئے تے سنن دا ٹھیک ہے کچھ چیزے ویکھ رہے ہیں جڑے مفت سنن دا ہے نا داد نا نارا نا صلوات انہاں کر لیا گل یاد رکھنی ہے زبان اللہ دتی ہے نا روڈ پر چچے کھڑا سے نہیں دتی ہے بندہ جان بوجھ کے اپنے پیر بناوے نہیں سارے بولو
سالی نہیں پڑھنی جناب نے جناب نقش کرنی ہے پوری توجہ کرنی ہے گل کر پیادا خالق دے چنے ہوئے چھٹ کے جڑا بندا جان بجھ کے اپنے جے پیر بناوے لا اله الا انت حسان
محمد رسول اللہ تے حسین صلی اللہ علیہ موڈے تے علیہ السلام والا رضی اللہ تعالی عنہ
قاسم دا زہرا ارشاں تو آیا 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 قاسم دا زہرا سجدے تیرا بدن ہی نجس ہے